ڈسیٹ اسکول جماعت فون مضمون اسلامیہ قرآنی آیات اور حدیث مبارکہ مرکز توجہ کیو فوکس مرکز توجہ سوالات بنانے میں قوانین سوالات بنانے کے لیے دیے گئے بیان کو پڑھیں دیے گئے بیان کو سوالات پر تبدیل کریں ہر سوال کو اسی طرح لکھیں جس طرح آپ بیان کرنا چاہتے ہیں آپ کے ذہن میں بیان کو دیکھ کر جتنے بھی سوالات بن رہے ہیں تحریر کر سکتے ہیں آپ کسی بھی سوال کو اپنی بحث میں شامل کر سکتے ہیں مرکز توجہ یو فوکس بیان اچھی باتوں سے دوسروں کے لیے اچھا مقام بنتا ہے تو آپ اس سرگرمی کو مکمل کرنے کے بعد اپنے سوالات جماعت لوگوں کو بھیج سکتے ہیں تاکہ آپ کی کاوش کو تمام طلبا ساتھ ساتھ دیکھ سکیں اور اپنی گفتگو میں ان کو